اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یوٹیوب کی دنیا کیسے ہیں آپ امید آپ ٹھیک ہوں گے تو ہم آج ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں تو آج ہم آپ کو ڈاکٹر مارٹن کمیونٹی پارک کا وزٹ کرواتے ہیں یہ اس کی مین انٹرنس دیکھ سکتے ہیں آپ خوبصورت یہاں سے پھول دیکھ سکتے ہیں پارک کا خوبصورت آپ گراؤنڈ دیکھ سکتے ہیں ساتھ اسکول کی ہائی اسکول کی بلڈنگ دیکھ سکتے ہیں خوبصورت ویدر دیکھ سکتے ہیں اب یہاں سے آسمان میں بادلوں کے ٹکڑے دیکھ سکتے ہیں یہ خوبصورت آپ برج دیکھ سکتے ہیں یہاں سے آپ خوبصورت ویو دیکھ سکتے ہیں خوبصورت پلے گراؤنڈ دیکھ سکتے ہیں اب یہاں سے خوبصورت بچوں کا پلے گراؤنڈ یہ آپ یہاں سے ٹینس کورٹ دیکھ سکتے ہیں
थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख़ास ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।